कोरोना वायरस से बचाव के लिए पूरे देश में जारी लॉकडाउन के चलते खानकाहों, मस्जिदों व आस्थानों में भी आजकल बहुत एहतियात से काम लिया जा रहा है और शासन व प्रशासन के निर्देशों का पालन करते हुए जरूरी गतिविधियां अंजाम दी जा रही हैं। इसी क्रम में मोहल्ला पीरगैब मुरादाबाद में वाक़े मशहूर जमाना बुजुर्ग हजरत सुल्तान कुतुबुद्दीन शहीद शहंशाह मिस्र रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह शरीफ पर भी 14 रमजानुल मुबारक यानी 8 मई 2020 की रात को बाद नमाज इशा नमाज तरावीह में कुरान करीम मुकम्मल तो किया गया, लेकिन बेहद सादगी के साथ। ना कोई भीड़, ना कोई हुजूम, सिर्फ हाफिज साहब, तामे साहब, इमाम साहब, सज्जादा नशीन साहब और चंद दीगर लोग, वो भी इसलिए कि कोई गेट से अंदर ना आ जाए या शीरीनी हासिल करने के लिए बच्चे अंदर ना आ जाएं। वाज़े हो कि दरगाह शरीफ की मस्जिद में नमाजें अदा तो की जा रही हैं, मगर सिर्फ 5 लोग ही नमाज अदा करते हैं और उसमें भी फिजिकल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखा जाता है। दरगाह शरीफ के सज्जादा नशीन मुतवल्ली व इंतजामिया कमेटी के सदर और ऑल इंडिया खानकाही एकता मिशन के जनरल सेक्रेटरी सूफी सैयद मोहम्मद अली नईम चिश्ती साबरी सुल्तानी ने बताया कि दरगाह शरीफ में हर जुमेरात को और चांद की 14 तारीख को माहाना कुल शरीफ की महफिल में भी आजकल सिर्फ 5-6 लोग ही शरीक होते हैं। दरगाह शरीफ वाली मस्जिद में नौ उम्र हाफिज कुरान हाफिज मोहम्मद त्वाहा रोजाना नमाज तरावीह में 2 पारे सुना रहे थे। ये उनकी तीसरी मिहराब थी और उनके सामने हाफिज शकील कलीमी थे। इस दौरान इमाम साहब हाफिज जनाब आली अजहरी भी मौजूद रहे। खत्म कुरान करीम के मौके पर हस्ब दस्तूर आस्ताना आलिया के रूबरू महफिल कुल शरीफ आरास्ता की गई और इस मौके पर हाफिज शकील ने नाते पाक का नजराना पेश करने की सआदत हासिल की। शान में सबसे वाला हमारा नबी, शान में सबसे वाला हमारा नबी। कुल शरीफ के बाद सलातो सलाम का नजराना भी पेश किया गया। आखिर में सज्जादा नशीन व मुतवल्ली सैयद मोहम्मद अली नईम चिश्ती साबरी सुल्तानी ने दुआ फरमाई और हाजरीन ने आमीन आमीन की सदाएं बुलंद की। बीमारी को अल्लाह दुनिया से निकाल दे, अल्लाह इस दुनिया को बीमारी से दुनिया को निकाल दे, अल्लाह इस बीमारी से हिफाजत फरमा दे, अल्लाह इस बीमारी से दुनिया वालों को हिफाजत फरमा दे, अल्लाह सबकी हिफाजत अदा फरमा दे। अल्लाह तेरे दुनिया वाले अल्लाह बहुत परेशान है, अल्लाह अपने महबूब के सदक़े अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ कर दे। अल्लाह मौलाए क़यामत के सदक़े अल्लाह हम सबकी ख़ताओं को माफ़ कर दे। अल्लाह ख़ातून जन्नत के सदक़े हमारी ख़ताओं को माफ़ कर दे। अल्लाह हसनैन करीमैन के सदक़े हमारी ख़ताओं को माफ़ कर दे। अल्लाह सुल्तान पाक के सदक़े हम सबको माफ़ कर दे। अल्लाह इस बीमारी से अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमा दे, अल्लाह सबकी हिफाजत फरमा दे। अल्लाह सब लोगों का कारोबार अल्लाह ख़राब होगा, अल्लाह सबकी हिफाजत फरमा दे। अल्लाह सबकी तंदुरुस्ती सेहत अता फरमा दे। अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर अता फरमा दे। अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर अता फरमा दे। अल्लाह तू नाराज़ हो गया, अल्लाह सबको माफ़ फरमा दे। अल्लाह तू नाराज़ हो गया, अल्लाह सबको माफ़ फरमा दे। अल्लाह हम सबकी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे। अल्लाह तेरे बंदे मौला इस लायक नहीं, अल्लाह हम सबकी गलती ख़ताओं को माफ़ फरमा दे। अल्लाह अपने हबीब के सदक़े माफ़ फरमा दे। अल्लाह जो खता गलती हो माफ़ फरमा दे। अल्लाह इस बीमारी से अल्लाह सबको निजात अता फरमा। साहिब सज्जादा ने बताया कि ख़त्म शरीफ के बाद नायब सज्जादा नशीन सैयद मुर्तज़ा अली शाह खालिद सुल्तानी और नायब सदर खलीफा शाह आलम उर्फ पप्पू कुद्दूसी के बदस्त राशिद सुल्तानी, हाजी मोहम्मद इकबाल साबरी, राहत कलीमी, हाजी दिलशाद कुद्दूसी, मेराज बल्लू, साहबजादा गुड्डू वगैरह अहले मोहल्ला के घरों में तबर्रुक व शीरीनी पहुँचवा दी गई। इस तरह दरगाह शरीफ में भीड़ भी नहीं हुई और लोगों तक शीरीनी भी पहुँच गई। सैयद अली नईम साहब ने बताया। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जैसे कि इस वक्त पूरी दुनिया में लॉकडाउन चल रहा है
اور میں خاص طور سے مراد آباد کے اندر آل انڈیا خانقاہ کمیشن کی طرف سے سبھی سجادگان نے یہ طے کر لیا تھا کہ قانون کا لاک ڈاؤن کا پالن کرنا ہے. جو ہمارا ادھیکاری کہیں گے اس پر انشاءاللہ عمل کریں گے. ہم نے اپنی سبھی جہاں جہاں بھی درگاہیں ہماری کھلی ہوئی تھیں، مساجدیں کھلی ہوئی تھیں، اس میں ہم نے صرف 5 ہی لوگوں کو نماز ادا کروائی ہے. ہمارے یہاں بھی قرآن مکمل ہوا ہے سلطان صاحب رحمۃ اللہ علیہ میں. ماشاءاللہ. کتنے پارے ہو رہے تھے آپ کے؟ 2 پارے روز کے ہو رہے تھے. اس اچھا. میں ہم لوگ 5-6 لوگوں نے بیٹھ کر کے نماز پڑھی ہے سب لوگوں نے، اور پورا پالن کیا ہے لاک ڈاؤن کا. اور اللہ سے یہ دعا کری ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مصیبت کو نکال دے. جب زندگی ہوگی تو انشاءاللہ اگلے سال 500 مل کر کے نمازیں پڑھیں گے. تو اس میں پورا پالن کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی غلطیوں کو معاف کر دے اور اس نماز روزے کو قبول فرما لے. اس نماز روزوں کے وسط کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیاں دور کر دے، بیماری کو دنیا سے نکال دے، اور ہم سب لوگ مل کر ہندو مسلم سکھ عیسائی جتنے بھی لوگ ہیں پیار محبت سے رہیں. اور میں آپ سبھی لوگوں سے سٹی نیوز کے حوالے سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ لاک ڈاؤن کا پورا پالن کریں اور اپنے پرشاسن کا پورا ساتھ دیں. ڈاکٹروں کی عزت کریں، پرشاسن کی عزت کریں. اسی میں ہماری بھلائی ہے. گھروں میں رہیں، اپنے بچوں کو رکھیں. اب اللہ تعالیٰ زندگی دے گا تو سب کچھ ہوگا، اور گھر میں رہنا ہی اس وقت مناسب ہے. اس بیچ آل انڈیا خانقاہی ایکتا مشن کے نائب صدر اور درگاہ حضرت حافظ سید باقر علی شاہ المعروف حضرت پہلوان شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سجادہ نشین حافظ افتخار حسین صابری نے بتایا کہ حضرت پہلوان شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ شریف پر 10 رمضان المبارک کو ہی قرآن کریم مکمل ہو چکا ہے، جس میں صرف 5 لوگوں نے شرکت کی. انہوں نے بتایا سامعین السلام علیکم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم. ماہ مقدس رمضان المبارک کے مہینے میں جو خانقاہ کے روایتی مطابق جو کام جس وقت ہونے کے ہیں وہ اسی وقت ہو رہے ہیں. ختم شریف جمعرات میں ہوتا ہے درگاہوں پہ، تو وہاں صرف 4-5 لوگوں کے ساتھ میں ختم شریف بھی ہو رہا ہے. اور جو نماز تراویح ہمارے یہاں 10 رمضان مبارک کو ہمارے یہاں مکمل ہو جاتا ہے. 10 رمضان مبارک کو ہمارے یہاں کلام اللہ شریف ماشاءاللہ مکمل ہو گیا، جس میں 5 لوگوں نے شرکت کی. ختم شریف میں بھی 5 لوگوں نے شرکت کی. اور 5 نمازوں میں کیونکہ اس کا لاک ڈاؤن کا پالن ہو رہا ہے، 5 ہی لوگ نماز پڑھنا ہے. اور جتنے بھی حضرات ہیں وہاں 5 ان سے سب سے کہہ دیا گیا ہے کہ یہاں 5 لوگ سے زیادہ نماز نہیں پڑھ سکتے. وہاں مسجد میں 5 ہی لوگ نماز آ رہے ہیں اور 5 ہی لوگ نماز پڑھ رہے ہیں. پالن کو لے کر میری سبھی سے یہی اپیل کہ ہمارے علماء کرام نے بھی یہی فیصلہ دیا ہے کہ اپنے گھروں پر نماز پڑھیں، اپنے گھروں پر تراویح پڑھیں. کلام اللہ شریف کی ماہ مقدس مبارک مہینہ ہے، برکتوں کا رحمتوں کا مہینہ ہے، عظمتوں کا مہینہ ہے. گھر کے اندر کلام اللہ شریف کی تلاوت کریں، نماز تراویح گھر پہ پڑھیں، نماز پنجگانہ گھر پہ پڑھیں. اور جیسا ثواب، کیونکہ یہ ایک اللہ کی طرف سے ہمارے لیے جو کچھ بھی آزمائش ہے، اس آزمائش کے اندر ہم گھروں پر بھی نماز پڑھیں گے تو ہمیں وہی ثواب ملے گا جو نماز جمعہ پڑھنے کا ملتا ہے، نماز مسجدوں میں جماعت کے ساتھ پڑھنے کا ملتا ہے انشاءاللہ تعالی. اللہ کے یہاں کوئی کمی نہیں ہے. میری سبھی سے اپیل یہ ہے کہ اپنے گھروں پہ رہیں اور خوشی رہیں. اس دوران آل انڈیا خانقاہی ایکتا مشن کے کنوینر اور درگاہ حضرت سیدنا شاہ مکمل صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سجادہ نشین الحاج سید شبلی میاں سے جب رابطہ قائم کیا گیا تو انہوں نے بھی سبھی لوگوں سے لاک ڈاؤن کا پوری سختی سے پالن کرنے کی اپیل کی. السلام علیکم. وعلیکم. میں تمام ہی اپنے ملک بالخصوص اپنے شہر کے باشندوں سے یہ اپیل کروں گا کہ اس وقت جس ہم ایک اپنے انجان دشمن سے لڑ رہے ہیں کرونا نام کے، وہ کسی کو نظر نہیں آ رہا. اس کا صرف ایک ہی علاج ہے کہ ہم سوشل ڈسٹینسنگ اور جو لاک ڈاؤن کے تحت ہمیں گھر پر پابند رہنے کی گورنمنٹ نے ہدایت دی ہے، ہم اس کو بالکل پابندی سے کریں. ہمارا پرشاسن ہمارے پردھان منتری سے لے کر ہمارے ڈی ایم صاحب، چیف منسٹر، ایس ایس پی صاحب، سٹی کمشنر صاحب ہر وقت اپنے آرام کو چھوڑ کر
صرف ہمارے اور آپ کے زندگیوں کے لیے اپنی زندگیاں داؤں پر لگائے ہوئے ہیں سارے ڈاکٹرز. میں سبھی سے اپیل کروں گا کہ اس رمضان کے اندر جو بھی عبادات ہیں وہ اپنے گھروں سے کریں اور سارے معمولات گھر پر ہی پورے کریں. اور جان ہے تو جہان ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو اللہ نے چاہا ہم آئندہ سال یہ مسجدیں اور یہ ہماری خانقاہیں اسی طریقے سے گلزار ہوں گی، آباد ہوں گی. اور یہ دعا ہے اللہ سے، اور آپ لوگ بھی یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو اس دنیا سے دفع فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. جزاک اللہ.